म्युनिसिपल कॉरपोरेशन और कम्युनिटी एल्डर्स, इमाम, सभी लोगों की मीटिंग हुई। जैसा कि आप जानते हैं, कुछ दिनों के बाद माह मुहर्रम शुरू हो रहा है और मुहर्रम 68 डेज तक लगभग चलता है, जिसमें 10 मुहर्रम की अहमियत बहुत ज़्यादा है और हैदराबाद में लगभग 400 साल से एक सिलसिला चल रहा है 10 मुहर्रम के प्रोसेशन का, जिसमें ट्रेडिशन के मुताबिक हाथी भी आगे रहता है। इन सब चीज़ के लिए पुलिस डिपार्टमेंट के तरफ से, ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के तरफ से सभी इंतजामात सही तरीके से हो रहे हैं और कम्युनिटी का इन्वॉल्वमेंट, कम्युनिटी एल्डर्स और लीडर्स का सपोर्ट इसके लिए बहुत ज़रूरी है। ये एक ऐसा वक्त है जब हैदराबाद के सभी पुलिस ऑफिसर अपने आप को इस मातम के माहौल में शरीक पाते हैं और इमाम हुसैन की शहादत को आज के वालेकुम। जनाब हकायक अली साहब, जनाब मौलाना वहीदुद्दीन हैदर जाफरी साहब किबला, जनाब तकी आगा साहब किबला, जनाब डॉक्टर निसार हुसैन हैदर आगा साहब किबला, जनाब मिर्जा रियाजुद्दीन हसन अफंदी साहब, जनाब अहमद पाशा कादरी साहब, हमारे GHMC के कलीग जनाब सम्राट अशोक साहब, हैदराबाद सिटी पुलिस के हमारे कलीग ऑफिसर्स श्रीमती शिखा गोयल, चौहान साहब, हमारे सभी जॉइंट कमिश्नर्स, ईस्ट जोन रमेश रेड्डी साहब, चक्रवर्ती टास्क फोर्स के इंचार्ज, DCP साउथ जोन, ट्रैफिक के सभी ऑफिसर्स और सभी इनवाइटीज़, ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इतने छोटे से नोटिस पर आप लोग यहां आकर हमारे डिपार्टमेंट की हौसला अफजाई की है। दोस्तों, हैदराबाद शहर हिंदुस्तान का एक नगीना है। इसका कंपैरिजन IPS एडिशनल कमिश्नर पुलिस क्राइम एंड स्टेट हैदराबाद, जनाब DS चौहान साहब IPS एडिशनल कमिश्नर पुलिस लॉ एंड ऑर्डर, जनाब इकबाल सिद्दीकी साहब एडिशनल DCP वेस्ट जोन, तमाम पुलिस ऑफिसर, सब कमिश्नर साहब, तमाम उलमाए हाज़रीन, तमाम लोगों की खिदमत में मेरी तस्लीमात है। मैं सैयद हकायक अली खान रज़ी अल्लाह प्रेसिडेंट माइनॉरिटी के मुझे मरकज़ी अंजुमन मातमी गुरहान और बानी गुरैश हैदाय गुलफत और प्रेसिडेंट आशिर खाना सैयद जमशेद अली खान लोहे की कमान और मरकज़ी मातमी गुरहान का सदर की हैसियत से मुझे मदद किया गया है। तमाम मैं जो है ना मेरे अशर खाने में मजालिस का सिलसिला 29-32 से हो जाता है। चांद की हमारे पास खैर नहीं है, अल्लाह हमारे के साथ हो जाते हैं और 4 मुहर्रम से मजालिस का आगाज़ हो जाता है, जो 2 महीने 8 रोज़ तक मुख्तलिफ तवारीख में मजालिस का इनेकाद अमल में आता है और 2 महीने 8 रोज़ में तकरीबन 2 या 3 मरतबा सवारी अल्लाह मुबारक आशिर खाने से बरामद होकर गश्त कर फरमा कर वापस आती है और 7 रबीउल अव्वल को विदाई मातम होता है। 10 मुहर्रम को 11 बजे से 12 बजे तक अलावा बीवी में मेरी गुरु मातम करती खूनी मातम का नजराना पेश किया जाता है और उससे कबल पत्थरगट्टी नाले मुबारक को ठंडा करने के बाद वहाँ से मैं बीवी का लावा आता हूँ और बीवी के लाए में 12 बजे से मातम करके
نکل جاتا ہوں، اس کے بعد سے خود میرے آجو خانے کے علم مبارک کی برآمدی عمل میں آتی ہے۔ یہ تو میں نے 8 روز کی تمام تفصیل ہے۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی بیتہ الطیبین الطاہرین واصحابہ المنتجبین، اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حسین منی وانا من حسین۔ شہر نشین کا تشریف فرما صدر محترم، علماء کرام، ایم ایل اے، ایم ایل سی صاحب اور تمام حضرات محترم کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں کہ جو صاحب کہتے ہیں کہ تاریخ کہہ رہی ہے یہ آواز دم بدم، تاریخ کہہ رہی ہے یہ آواز دم بدم، دشت ثبات و عزم ہے دشت بلا و غم، صبر مسیح و جرأت سقراط کی قسم، اس راہ میں ہے صرف ایک انسان کا قدم، جس کی رگوں میں آتش بدر و حنین ہے، اس سور ماں کا اس میں گرامی حسین ہے۔ امام حسین علیہ السلام کسی ایک فرقے یا کسی ایک مسلک سے تعلق نہیں رکھتے ہیں، بلکہ امام حسین علیہ السلام یہ تک میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ نہ صرف شہید تشیع ہے، نہ صرف شہید اسلام ہے، بلکہ امام حسین علیہ السلام شہید انسانیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے تمام فرق و مذاہب، تمام مسالک، تمام مذاہب اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شنشین پہ تشریف فرما عزت مآب کوتوالے شہر حیدرآباد علی جناب انجنی کمار صاحب، ایم ایل اے پاشا قادری صاحب، ایم ایل سی ریاض الحسن آفاقی صاحب، دیگر پولیس کے عہدیداران، علماء کرام، مومنین، ماتمدار، آج ہم سب یہاں پر ایک مخصوص جلسے کے لیے آئے ہیں جہاں پر محرم کے انتظامات پر مشتمل سب کو جمع کیا جاتا ہے تاکہ اپنے خیالات کا اظہار کر سکے اور محرم کو بہتر سے بہتر کس طرح سے ہم گزار سکے اس پر تدبر و تفکر ہوتا ہے۔ اور یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جہاں پر ساری دنیا پر یہ نشر کیا جاتا ہے، صرف شہر حیدرآباد ہی میں نہیں، خصوصاً پچھلے محرم سے سارے گلوب پر حیدرآباد کا نام بہت ہی سنہری لفظوں میں لکھا جانے لگا ہے، اس بنا پر کہ جس طرح کووڈ کے زمانے میں شہر حیدرآباد میں مجلسیں، جلوس، دنیا یہ نہ ہوگی مگر اسلام رہے گا، شبیر بہرحال آپ کا نام رہے گا۔ شہر نشین پر تشریف فرما ڈاکٹر نثار حسین حیدر آغا صاحب قبلہ و مولانا جناب تقی رضا عابدی صاحب قبلہ و مولانا جناب سید وحید الدین حیدر جعفری صاحب قبلہ و جناب سید احمد پاشا قادری صاحب ایم ایل اے یاقوت پورہ و معتمد کل ہند مجلس اتحاد المسلمین، اس شہر کے کوتوال آنریبل کمشنر صاحب جناب انجنی کمار صاحب، محترمہ آئی پی ایس میڈم صاحبہ، ڈی سی پی صاحب، یہاں پر موجود تمام عاشور خانے جات کے متولیان، ماتمدار، دونوں مرکز گروہان کے دونوں صدور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں کوئی تقریر زیادہ کرنے بھی نہیں سکتا اور کرنا بھی نہیں چاہتا، لیکن بس جو حق ہے وہ یہ کہ میں حکومت تلنگانہ کا اور میرے صدر نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و حبیب ملت علی جناب اکبر الدین اویسی صاحب
اور تمام مجلس اتحاد المسلمین کے قائدین کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب انجنی کمار صاحب، کمشنر پولیس حیدرآباد، مولانا نثار حسین حیدر آغا صاحب، مولانا تقی رضا عابدی صاحب، مولانا وحید الدین جعفری صاحب، مجلس اتحاد المسلمین کے MLC جناب مرزا ریاض الحسن افندی صاحب، تمام پولیس کے اعلیٰ عہدیدار، حاضرین کرام، حسب روایت محرم کے انتظامات کے ضمن میں محکمہ پولیس کی جانب سے یہ اجلاس بلایا جاتا ہے، آج بھی بلایا گیا ہے، اور تھوڑے دن پہلے حکومتی سطح پر مائنارٹی منسٹر اور ہوم منسٹر صاحب نے اس انتظامات کے ضمن میں اجلاس کیا تھا۔ میں صرف اتنا عرض کروں گا کہ جب سے یہ محرم کے جلوس کا آغاز ہوا ہے، یہ جلوس اپنی ایک تاریخ رکھتا ہے، اور ہمیشہ اس میں عقیدت مندوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا، ہندوستان کا نہیں، دنیا کا پہلا بڑا عزاداروں کا ایک جلوس ہے، جس میں بلا لحاظ مذہب ملت ہر قوم اور فرقے کا آدمی شریک ہوتا ہے۔ اسی لیے اس کے جتنے وسیع انتظامات ہوتے ہیں، کیونکہ اور کوئی ایسا بڑا جلوس نہیں نکلتا جس کے انتظامات کے لیے حکومت کو پہل کرنا پڑے، سوائے اس جلوس کے۔ حکومتی سطح پر انتظامات ہوتے ہیں۔